रहमतों का महीना, बरकतों का महीना, अल्लाह की कुर्बत और नेमतों का महीना रमजान उल करीम। इस महीने को सलाम करे अर्शो जमीन, इस महीने के सबाब से झुकने लगे सजदों में जमीन। रमजान उल करीम, आप सभी को रमजान मुबारक। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं लतीफ़ कामरान आप सबको न्यूज़ 1 की तरफ से रमज़ान मुबारक। नाजरीन, हम शुरू करने जा रहे हैं हर जुम्मे को एक इस्लामिक प्रोग्राम, जिसमें हर मौलाना शामिल रहेंगे। उस प्रोग्राम में हम उन हज़रात का भी शुक्र अदा करते हैं जो हज़रात हमारे चैनल पर कॉल कर इस प्रोग्राम के ताल्लुक़ से ख्वाहिश की। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। रमज़ानुल मुबारक में न्यूज़ 1 के चैनल के हवाले से आपके दरमियान में मौजूद हूँ। इसी हवाले से बात कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, आपने देखा कि न्यूज़ 1 हमेशा इस सिलसिले में मुतहर्रिक रहते हैं। मुख्तलिफ मौक़े पर आप बराबर कौम को हर वो मसले से वाकिफ़ करवाते हैं जो मुसलमानों के हसास मसाइल है। रमज़ान हो या रबीउल नूर हो, मुहर्रम हो या फिर मुक़द्दस रातें हों, इन मौक़ों पर अल्हम्दुलिल्लाह न्यूज़ 1 चैनल आपके दरमियान शहर के मुख्तलिफ मशाइख को, उलमा को, दानिशवरों को सामने लाते हैं और उनके पैगाम से आपको आगाह करते हैं। इसी अंदाज से अल्हम्दुलिल्लाह आज लतीफ़ कामरान साहब ने एक बेड़ा उठाया है कि हर जुमे को एक पैगाम आपके सामने होगा जो मुसलमानों के हसास मसाइल से ताल्लुक़ रखता होगा। अल्लाह का शुक्र है कि आपने न सिर्फ मुख्तलिफ ख़बर आप तक पहुँचाते हैं, बल्कि इस्लामी पैगामात को भी आपके सामने रखा जाता है। आज रमज़ानुल मुबारक की 5 तारीख और आपके सामने हाजिर हूँ। रमज़ान एक ऐसा महीना है जिसको खुद कुरान कहता है, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। यह रमज़ान अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अपने नाम पर नाम रखा है। रमज़ानुल मुबारक के आने से पहले मेरे आका सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उम्मत को इस अंदाज से वाकिफ़ करवाया कि मेरे आका कहते हैं, ये कौन आ रहा है, ये कौन आ रहा है, ये कौन आ रहा है, तुम किसका इस्तक़बाल कर रहे हो, तुम किसके सामने हो, ये तुम्हारे सामने कौन है, ये तुम्हारे सामने कौन है, ये है रमज़ान। यानी आका सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रमज़ान की अहमियत बतलाना चाहते थे, रमज़ान की अहमियत बतलाना चाहते थे, क्योंकि यह रमज़ान ऐसा मुक़द्दस महीना है कि रमज़ान की पहली चांद रात जिसे कहते हैं आप, कि रमज़ान का चांद तुलू हुआ, ज़ाहिर हुआ, इसके साथ ही मेरे आका सैयद आलम फरमाते हैं कि वो अल्लाह करीब अपने फजल से, अपने करम से सारे अहले क़िबला की मग़फ़िरत फरमा देता है। तो रमज़ान के अभी आगाज़, यानी अभी इबादतों का सिलसिला नहीं हुआ, लेकिन रहमत का ये हाल है कि बस आगाज़, इधर चांद निकला, इधर हम रमज़ान में दाखिल हुए और अल्लाह ने सारे अहले क़िबला की मग़फ़िरत फरमा दिया। तो ये बड़ी करम की बात है। अभी तौबा व इस्तिग़फ़ार नहीं, अभी क़ियामुल लैल नहीं, अभी सौम व सियाम नहीं, फिर भी अल्लाह का करम है कि अल्लाह माफ़ फरमा रहा। ऐसे करीम रब की इबादत तो दिलो जान से करनी है। ऐसे रब को मनाने के मौके हमको अपने हाथ से जाने देना नहीं है, बल्कि रमज़ानुल मुबारक में जितना हो सकता है क़ियामुल लैल, यानी अल्लाह की बारगाह में खड़े रहना, रातों में शब बेदारी करना, नमाज़ें पढ़ना, तरावीह पढ़ना, तहज्जुद पढ़ना, अपने रब को मनाना, तौबा व इस्तिग़फ़ार करना, ये हमारा बुनियादी जिम्मेदारी है कि हम इसको करते रहेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह कबूलियत का दर्जा अता फरमाए।
اور اس مہینے میں آپ کو اور ہم کو کیا کرنا ہے؟ اپنے دلوں کو صاف ستھرا مزکا و مصفہ کرنے کے لیے ساروں کی معافی کرنا. جیسے اللہ ہم کو معاف کر رہا ہے، ہم بھی اللہ کے بندوں کو معاف کر دیں. اللہ کے بندوں کو معاف کر دیں جو ہم پر زیادتی کیے ہیں، ان کو معاف کرتے ہوئے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں. توبہ و استغفار میں مصروف رہیں. یہی کامیابی و کامرانی کا راستہ ہے. یہی کامیابی و کامرانی کا راستہ ہے. اس انداز میں ہم اپنے رب کو منانا ہے. اور پھر ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا جائزہ لیں کہ ہمارے معاملات کیا ہیں. اور اگر ہم کسی کا باقی ہے تو رمضان المبارک میں وہ جو کچھ باقی ہے اگر دے سکتے ہیں تو دے دیں، ورنہ ان سے مل کر کہہ دیں کہ کم از کم وعدہ کر لیں کہ میں آپ کا باقی ہوں. آج تک میں آپ کو دھوکہ دیتا رہا، فریب دیتا رہا، گھماتا رہا، کیا کرنا ہے کر لو، میں تو دینے والا نہیں ہوں، میں دینا ہی نہیں ہوں، سیدھے مکر گیا. لیکن آج پھر ایک مرتبہ جا کر ان سے ملنا ہے، کہنا ہے کہ میں آپ کا باقی ہوں، میرے ایسے حالات نہیں ہیں، آنے والے دنوں میں ضرور آپ کو دے دوں گا. اگر پورے ایک مشت نہ دے سکتے ہیں تو تھوڑا کر دے دیں. جو ہم اپنے بہنوں کے حقوق، آج مسلمانوں میں ایک عام مرض لاحق ہو گیا ہے کہ مسلمان اپنے ہی بہنوں کے حقوق تلف کر رہے ہیں. جیسے آپ اپنے والد کے ترکے کے وارث بنے ہیں، ویسے ہی وہ بھی اپنے والد کی اولاد ہونے کی حیثیت سے وہ بھی حقدار ہے. اگر آپ کا روپیہ ہے تو اس کے 8 آنے ہیں، اگر آپ کے 2 حصے ہے تو اس کا 1 حصہ ہے، لیکن اسے دینا ہوگا. اور آپ طے کر دیتے ہیں، ملکیت ہے، مکان ہے، دکان ہے، آپ اس کی قیمت طے کر دیے اور روپے کی قیمت کو آپ نے 10 پیسے بتایا، پھر اس میں سے اس کا حصہ دے کر اس کو احسان جتایا. اور ایک عجیب مرض لاحق ہے، خود تو دیتے نہیں ہیں، دینے والوں کو بھی بھٹکایا جاتا ہے. ارے شادی کر دیا، پیسہ بہت خرچ کر دیا، بہن کی شادی پر اتنا لگا دیا، پھر انہیں دینے کی کیا ضرورت ہے، ہمارا بھاؤ اس قابل نہیں ہے، وہ بھی بیچ کھائیں گا اس لیے ہم دینا نہیں چاہتے. نہیں، حقدار کو ان کا حق پہنچنا چاہیے. دوستو، زندگی کا ایک لمبا وقت گزارنے کے بعد میں آدمی اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ زندگی کے اندر تو میں بہت ہو چکی. اب صرف اللہ کو راضی کرنے کا کام کریں. آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرنے کی کوشش کریں. اب قرآن سے اپنا رشتہ اٹوٹ سے اٹوٹ بنا لیں، قرآن سے اپنا رشتہ جوڑ لیں، بکش مسلمان بن جائیں. قرآن کو پڑھیں، قرآن کو سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. یہ ہمارا بنیادی طریقہ کار ہونا چاہیے کہ ہمارا تعلق قرآن سے ہونا چاہیے، ہمارا تعلق میرے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے ہونا چاہیے، آقا نبی رحمت کے ارشادات سے ہونا چاہیے. یہ دین کی اصل ہے، یہ بنیاد ہے. جو دین خالص میرے آقا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو لے آئے ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. دونوں جہاں میں کامیاب و کامران ہوں گے. کچھ لوگ آپ سے ناراض ہوتے ہیں تو ہونے دیجئے نا. اللہ اس کے رسول کے خاطر اگر کوئی آپ سے ناراض ہوتا ہے تو اس سے خوشی کی کیا بات ہے، کیونکہ آدمی کسی سے کٹتا ہے تو کسی سے جڑتا ہے. اولین و سابقین کو دیکھے، مکے کے مہاجرین کو دیکھے، آقا کے اصحاب کو دیکھے کہ ان لوگوں نے اپنے خاندان کا ظلم سہا، ستم سہا، سارے تکالیف برداشت کرتے رہے، اس لیے کہ بس اللہ راضی ہو جائے، اللہ کے رسول راضی ہو جائے. تو ہم کو بھی وہی اصحاب رسول کی سنت پر عمل کرتے ہوئے یہ کوشش کرنی ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کا راستہ کیا ہے. کہ آج ہم ماحول کے ساتھ چل رہے ہیں کہ ماحول ہمیں کیا کہے گا. اگر ہم یہ بات کرتے ہیں تو لوگ ہماری مخالف ہو جائیں گے. ہونے دیجئے، اگر کوئی مخالف ہوتا ہے، اللہ اس کے رسول کو راضی کرنے کی کوشش میں اگر کوئی مخالف ہوتے ہیں تو ہونے دیجئے. ان کی مخالفت سے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. دنیا کی زندگی ہے، 2 دن کی زندگی ہے، اچھی یا بری گزر جائے گی. ذلت میں، رسوائی میں دنیاوی اعتبار سے سمجھتے ہیں کہ یہ رسوائی ہے. ہم
सारे लोगों से कट जाएंगे, सारे अपने हमारे टूट जाएंगे, होने दीजिएगा। लेकिन अल्लाह को राजी करना है, अल्लाह को राजी करना है, अल्लाह को राजी करना है। अल्लाह के हबीब सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करना है। मन अहब्ब सुन्नती फ़क़द अहब्बनी व मन अहब्बनी काना मअय फिल जन्नह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कैसी बशारत दे रहे हैं, कैसी बशारत दे रहे हैं। मन अहब्ब सुन्नती, मेरी सुन्नतों से मोहब्बत करो, मेरी सुन्नतों से मोहब्बत करो। मन अहब्ब सुन्नती फ़क़द अहब्बनी, बस जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मेरी ज़ात से मोहब्बत की, और जिसने मेरी ज़ात से मोहब्बत की वो जन्नत में मेरे साथ होगा, वो जन्नत में मेरे साथ होगा। अल्लाह अकबर। आका सैयद आलम के कदमों तले अगर हमें मुकाम मिल जाता है, उनके ज़ेर साया हमारी ज़िंदगियाँ गुजर जाती है, जो अबदुल आबाद ज़िंदगी है, अबदुल आबाद ज़िंदगी है, जो हमेशा हमेशा रहने वाली, कभी न ख़त्म होने वाली ज़िंदगी है। ऐसी ज़िंदगियों की तरफ हमें मुतवज्जो होना है। ये एक ख्वाब से ज़्यादा अहमियत नहीं रखती है, इस दुनिया की ज़िंदगी एक ख्वाब से ज़्यादा अहमियत नहीं रखती है कि आज आँख बंद हो जाए तो आप समझ जाएंगे कि भाई क्या था, 60 बरस 70 बरस 100 बरस जी लिया, लेकिन कुछ भी नहीं है। इसके बाद जो है वो कभी न ख़त्म होने वाली ज़िंदगी है, कभी न ख़त्म होने वाली ज़िंदगी है। तो उस ज़िंदगी के लिए ये दारुल अमल है, दारुल अमल है, दारुल अमल है। यहाँ पर अमल करना है, अमल करना है, अक़ीदों को दुरुस्त करना है, मेरे आका सैयद आलम के सही माना में मुत्तबे बन जाना है, कि आका सैयद आलम की सुन्नतों पर अमल करने वाले बन जाना है। न सिर्फ अमल करने वाले बनेंगे बल्कि आका सैयद आलम की सुन्नत की दावत दूसरों को भी देना है, दूसरों को भी बुलाना है। रमज़ानुल मुबारक, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ये इस एतबार से कि शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, कुरान का नुज़ूल इस महीने में होता है, तो साथ साथ इस महीने को बड़ी निस्बतें हैं, बड़ी निस्बतें हैं। वो कौन सी निस्बतें हैं? अभी रमज़ान का आगाज़ होता है, 3 रमज़ान क्या आ गया, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सैयदे कायनात खातून जन्नत फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की याद ताज़ा हो जाती है, याद ताज़ा हो जाती है, क्योंकि आपकी वफ़ात की तारीख़ है 3 रमज़ानुल मुबारक। कौन सैयदा, कौन सैयदा? वो सैयदा जिनके इस्तक़बाल में मेरे आका सैयद आलम खड़े हो जाते, दुनिया को बतलाते हैं आका सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कि देखो ये मेरी चहीती है, मेरी लख्त जिगर है, नूर नज़र है, राहत जान है, मैं इसके इस्तक़बाल में खड़ा हो रहा हूँ, उसको उसके माथे को चूम रहा हूँ, अपनी जगह देकर बिठा रहा हूँ। अल्लाहु अकबर। वो सैयदा जिनके बारे में आका सैयद आलम कहते हैं कि ये जन्नती औरतों की सरदार है, जन्नती औरतों की सरदार है, उस सैयदा क्या वफ़ात की तारीख़, विसाल की तारीख़ 3 रमज़ानुल मुबारक है। अब 3 रमज़ान से हम आगे बढ़ते हैं, अभी 10 रमज़ान को पहुँचते हैं, तो वो उम्मत की माँ, वो उम्मत की माँ सैयदा खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सलामुल्लाहि अलैहा। अल्लाहु अकबर। सैयदा खतीजतुल कुबरा का नाम आते ही इस्लाम का वो अव्वलीन दौर फिर जाता है नज़रों में, वो कुर्बानियाँ फिर जाती है, वो इसार फिर जाता है, वो इस्लाम की सही सही माना में खिदमत गुजार, जिनके खिदमात रुए ज़मीन पर किसी ने उसका हक अदा नहीं कर सकते, रहती दुनिया तक भी, सारी दुनिया भी वो मुकाम, वो मर्तबे की, उनके कदमों की धूल को नहीं पहुँच सकते हैं। कौन है? सैयदा खतीजतुल कुबरा बीबी फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की वालिदे मोहतरमा है। दोस्तों, ज़रूर ब-ज़रूर इस सिलसिले में हमें गुफ्तगू करनी चाहिए। हमारी माओं को, हमारी बहनों को, हमारे अपनों को, छोटों को, बड़ों को, सबको इस सीरत से वाकिफ़ होना चाहिए, सैयदा खतीजतुल कुबरा के हालात से वाकिफ़ होना चाहिए। अभी वो दौर है कि मेरे आका सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अभी ऐलान नबूवत नहीं फरमाते हैं। 25 बरस की शबाब है मेरे आका सैयद आलम का, और सैयदा खतीजतुल कुबरा उस वक्त की अरबपति खातून जो अरब की करोड़ों रुपए की मालिक है, और आपके 80,000 ऊँट सिर्फ इंपोर्ट एक्सपोर्ट में लगे जाते हैं। आपने मेरे आका सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से तिजारत की बात की है, साथ तिजारत करते हैं, उसके बाद अपने
غلاموں کو آقا سید عالم کی نقل و حرکت پر، یعنی آقا سید عالم کی صبح و شام کو دیکھنے کے لیے ساتھ دے دیتے ہیں، اور آپ کی اعلیٰ اخلاق کی وجہ سے، اعلیٰ کردار کی وجہ سے اتنا متاثر ہوتے ہیں کہ آپ پھر کسی خاتون سے پیغام دیتے ہیں، اور پھر آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بزرگوں سے، ابو طالب سے مشورہ کرتے ہیں، اس کے بعد آپ ان کے نکاح کو قبول کرتے ہیں، آقا سید عالم کی زوجیت میں وہ آنے کا شرف حاصل ہوتا ہے، اور پھر سیدہ فاطمۃ الزہرا، بی بی زینب ہو، بی بی رقیہ ہو، بی بی ام کلثوم ہو، حضرت قاسم ہو، یہ سب آپ ہی کے وطن سے ولادت پاتے ہیں، آپ ہی کی وطن سے ولادت پاتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ابھی اسلام کا ابتدائی دور ہے کہ آقا سید عالم غار حرا جا رہے ہیں، غار حرا جاتے ہیں۔ آقا سید عالم کس لیے جاتے ہیں؟ وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، سب سے کٹ کر اپنے رب کا نام جپا کرو، اپنے رب کا نام لیا کرو، اپنے رب کا نام پڑھا کرو۔ اللہ کا اسم اکثر یہاں لوگوں کو ٹھوکر لگتی ہے۔ کئی لوگوں کے بڑے بڑے علماء کو میں نے سنا ہے، بڑا تعجب ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں اللہ کے ذکر کو نہ کریں، صرف اللہ کا ذکر نہ کریں، لا الہ الا اللہ کریں، سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم کریں، لیکن جو ذکر اللہ کا ذکر ہے اس ذکر سے بھی منع کر رہے ہیں کہ بولے نہیں، صرف اللہ کا ذکر نہیں کیا جا سکتا، اللہ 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 اللہ، یہ ذکر سے منع کر رہے ہیں۔ بلکہ ارے مجھے تعجب یہ ہوتا ہے کہ قرآن کہتا ہے وَاذْكُرْ اسْمَ رَبِّكَ، اسْمَ رَبِّكَ، اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، سب سے کٹ کر اپنے رب کا نام جپا کر، اپنے رب کے نام کو خوب سے خوب پڑھا کر، اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، یہ قرآن کا پیغام ہے آپ کے اور ہمارے لیے، اللہ کے نام کا خوب ذکر کیا کرے۔ آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا جاتے، وہاں کیا کرتے؟ اللہ کی یاد ہوتی، اللہ کا ذکر ہوتا، اللہ کو مناتے، اور دنیا سے وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، سب سے کٹ کر آقا سید عالم حرا میں بیٹھ رہے، حرا میں بیٹھ رہے، حرا میں بیٹھ رہے، اور اللہ کو منا رہے ہیں۔ اور سیدہ کائنات بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا وہاں جاتی ہے آقا سید عالم کے لیے توشہ دان ساتھ لے کر، گھر سے کھانا بنا کر، عرب کی ارب پتی خاتون کھانا لے جا رہی ہے، پہنچا رہی ہے، کھانا لے جا رہی ہے، پہنچا رہی ہے، اور آقا ہے کہ بس اپنے رب کو منانے میں لگے ہیں۔ اسی اثنا میں حضرت جبرائیل، روئے صادقہ کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا، روئے صادقہ کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا، سچے خوابوں کی آمد تھی۔ آقا سید عالم وہ اپنے رفیق حیات، شریک حیات سے اس باتوں کو بیان بھی کر رہے تھے کہ ایک دن جبرائیل امی آ جاتے ہیں، جبرائیل امی آ جاتے اور کیا کہتے ہیں؟ اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم۔ اللہ اکبر، 3 مرتبہ علم کا ذکر، 3 مرتبہ علم کا ذکر۔ پہلی قرآن کی آیت، پہلی 5 آیتیں سورہ اقرا کی، پہلی 5 آیتیں وحی کی شکل میں حضرت جبرائیل لاتے ہیں، تو کیا کہتے ہیں؟ اقرا، پڑھیے پڑھیے پڑھیے۔ اب اس پر روایات ملتی ہے کہ صرف پڑھنے کی بات نہیں، بلکہ سامنے حضور کے سامنے جو لایا گیا، ما انا قاری، میرے آقا فرماتے ہیں میں قاری نہیں، میں پڑھنے والا نہیں، میں نہیں پڑھنا ہے، لیکن سامنے کیا لایا گیا تھا؟ تو روایات میں آتا ہے ایک توغرہ تھا جس پر قرآنی آیات سونے سے لکھی ہوئی تھی، اور وہ لا کر رکھ کر سامنے پڑھنے کے لیے کہا جا رہا تھا۔ پہلی بات علم کوئی بھی علم ہو، پڑھنے کے لیے حکم دیا گیا ہے۔ علم حاصل کرنا، طلب العلوم فریضہ، ہر مسلمان مرد اور عورت پر علم کا حاصل کرنا فرض ہے۔ سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر علم حاصل کرنے کے لیے چین بھی جانا پڑا تو جاؤ۔ معلوم یہ ہوا چین میں کون سا علم تھا؟
لیکن حضور نے علم کی اہمیت بتلانے کے لیے کہا کہ جاؤ، تو اسی اسنا میں جب یہ وحی آ گئی اور آقا سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ وحی کو اپنے سینے میں لے کر آئے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ. اللہ اکبر. وہ قرآن اگر پہاڑوں پر بھی نازل ہوتا تو پہاڑ خشیت الہی سے ریزہ ریزہ ہو جاتے، لیکن یہ میرے آقا سید عالم کا سینہ اقدس تھا جس پر قرآن کا نزول ہو رہا ہے، اور آقا سید عالم قرآن لے کر گھر آتے ہیں. سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے وہ سارا واقعہ بیان کرتے ہیں اور قرآن کی تلاوت کرتے ہیں. آپ جیسے ہی سنتی ہے اور تصدیق کرتی ہیں کہ بے شک نہیں بلکہ لا ریب آپ اللہ کے رسول ہیں. آپ کے پاس آنے والا جو آیا ہے وہ اللہ رحمان کی طرف سے بھیجا ہوا فرشتہ ہے. اور پھر کچھ علامتیں آپ ظاہر کرتی ہیں، کچھ ان کو آزماتی ہے، جبرائیل کو آزمانے کے لیے جو کچھ طریقے تھے